عید کی نماز کا طریقہ، نیت دو رکعت نماز عید الاضحیٰ واجب، زائد چھ تکبیروں کے پیچھے اس امام کے منہ طرف کعبہ شریف اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ کانوں تک اٹھائیں اور ناف کے نیچے باندھ لیں، پھر ثنا پڑھیں سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. نمبر ایک، پھر کانوں تک ہاتھ اٹھائیں اور اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ چھوڑ دیں. نمبر دو، پھر کانوں تک ہاتھ اٹھائیں اور اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ چھوڑ دیں. نمبر تین، پھر کانوں تک ہاتھ اٹھائیں اور اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لیں، پھر امام صاحب کی قرات کو خاموشی کے ساتھ سماعت فرمائیں، پھر رکوع کریں، پھر تحمید کے بعد دو سجدے کریں. اسی طرح آپ کی پہلی رکعت مکمل ہو جائے گی. دوسری رکعت میں امام صاحب تسبیحیں پڑھیں گے، پھر سورۃ الفاتحہ پڑھیں گے، پھر کوئی بھی سورت پڑھیں گے، پھر رکوع میں جانے سے پہلے تین زائد تکبیریں کہی جائیں گی. نمبر ایک، پھر کانوں تک ہاتھ اٹھائیں اور اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ چھوڑ دیں. نمبر دو، پھر کانوں تک ہاتھ اٹھائیں اور اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ چھوڑ دیں. نمبر تین، پھر کانوں تک ہاتھ اٹھائیں اور اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ چھوڑ دیں. چوتھی تکبیر میں بغیر ہاتھ اٹھائے اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں چلے جائیں، پھر تحمید کے بعد دو سجدے کریں، بعد میں قاعدہ اخیرہ میں بیٹھ جائیں، بعد میں دونوں طرف سلام پھیریں، تکبیرات پڑھیں اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد.